अस्सलामुअलैकुम या अली मदद। आप देख रहे हैं रिजवी चैनल मेलसी और मैं हूं आपका मेज़बान जाकिर सैयद कुमैल हैदर रिजवी। नाजरीन, हमारा ये चैनल बनाने का मकसद आज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को फ़रोग देना यानी बढ़ाना है। तो हम अपने इस चैनल में ला रहे हैं आप तमाम मोमिनीन के लिए, तमाम अपने दोस्तों के लिए बेहतर से बेहतर प्रोग्राम। और हमारे पहले प्रोग्राम का नाम है हमदे खुदा, यानी उस प्रोग्राम में ज़िक्र होगा उस खुदा का। इन प्रोग्रामों में होगा क्या? ज़िक्र होगा उस खुदा का, उसके मुस्तफ़ा का, उसके मुर्तज़ा का, उसकी सैयदा का, उसके मुज्तबा का, हुसैन शहीद करबला का, हदीसे किसा का। और इन प्रोग्रामों में तज़किरा होगा जनाबे सैयदा की हक़ का। इन प्रोग्रामों में तज़किरा होगा अल्लाह के तमाम अंबिया का। अज़ादारों, इन प्रोग्रामों में तज़किरा होगा अल्लाह की तमाम हुज्जतों का। इन प्रोग्रामों में तज़किरा होगा अल्लाह के तमाम औलिया का। इन प्रोग्रामों में तज़किरा होगा मोहम्मद मुस्तफ़ा का। इन प्रोग्रामों में तज़किरा होगा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा के तमाम सहाबियों का। इन प्रोग्रामों में तज़किरा होगा अली मुर्तज़ा के तमाम जानशीनों का। तो देखते रहिए रिजवी चैनल मेलसी। हम आपके लिए पहला प्रोग्राम ला रहे हैं हमदे खुदा, जो कि इंशाअल्लाह 1 फरवरी 2021 को नशर किया जाएगा रिजवी चैनल मेलसी पे। पाकिस्तान टाइमिंग 7 PM नाइट। तमाम मोमिनीन उस प्रोग्राम को देखें और हमारे हक में दुआएं करें। उस प्रोग्राम में तज़किरा होगा उस खुदा का जिसने हमें अली बादशाह की विलायत से नवाजा। उस प्रोग्राम में तज़किरा होगा उस खुदा का जिसने हमें दुनिया की तमाम नेमतों से नवाजा। तो हमदे खुदा प्रोग्राम है, लाजमी देखें, देखना मत भूलें। आपका होस्ट, आपका मेज़बान सैयद कुमैल हैदर रिजवी। वस्सलाम या अली मदद। फ़कत सूरह आराफ करे, कौन है मेरा बादशाह मोहम्मद, क्या है मेरा बादशाह मोहम्मद, किस इज्जत, किस शान, किस मयार, किस वकार के मालिक को बादशाह मोहम्मद कहते हैं। मैं कह रहा हूँ जिसका इदराक फकत सूरह आराफ करे, जो जहालत भरे माहौल को शिफाफ करे, उस मोहम्मद की फजीलत कोई क्या लिख पाए, जिसकी नालैन मुबारक शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। आप देख रहे हैं रिजवी चैनल मेलसी और मैं हूँ तमाम मोमिनीन का मेज़बान जाकिर सैयद कुमैल हैदर रिजवी मेलसी। नाज़रीन, हमारे पहले प्रोग्राम हमदे खुदा को आपने बड़ा सराया और आपने देखा। मैं तमाम मोमिनीन का सबसे पहले शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और हमारे नेक्स्ट प्रोग्राम, आज के प्रोग्राम का नाम है शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हम उस बादशाह की शान बयान करेंगे कि जिसकी आमद पे खुद अली बादशाह उठ खड़े होते। कौन है मेरे बादशाह मोहम्मद, क्या है मेरे बादशाह मोहम्मद, किस इज्जत, किस शान, किस मयार, किस वकार के मालिक को बादशाह मोहम्मद कहते। दुनिया वालों, जिससे खुद तौहीद मोहब्बत करे, शरीयत में उस बादशाह को मोहम्मद कहती। जिससे खुद तौहीद मोहब्बत करे, जो अल्लाह का महबूब हो उसे मोहम्मद कहती। जो अल्लाह का आखिरी नबी हो उसे मोहम्मद कहती। जिस पे आके नबूवत खत्म हो जाए शरीयत में उसे मोहम्मद कहती। हजरत आदम से लेके हजरत ईसा तक जिसके पसीने से तमाम अंबिया खल्क हुए, शरीयत में उस बादशाह को मोहम्मद बादशाह कहते। आज तक मैं कुमैल हैदर रिजवी ये सुनता आया कि सारी दुनिया ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की फजीलतों में पता नहीं क्या क्या लिख दिया। हजरत यूसुफ इतने प्यारे थे, इतने प्यारे थे, इतने प्यारे थे कि वो अगर मिस्र के बाजार से गुजरते तो औरतें उनके चेहरे को देख के अपनी उंगलियां काट लेती। इतना हुस्न था यूसुफ का। दुनिया वालों, हजरत यूसुफ के हुस्न को देख के
عورتیں انگلیاں کاٹتی تھی۔ آج میں جس بادشاہ کا تذکرہ بیان کرنے جا رہا ہوں، میری ہمت، طاقت، توفیق، حیثیت، بساط نہیں ہے کہ میں اس بادشاہ کا تذکرہ بیان کروں، پر اپنے الفاظ کو اس بادشاہ کی بارگاہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ دنیا والوں، جس کے پورے چہرے کو دیکھ کے، یعنی حضرت یوسف کو دیکھ کے، جس کے پورے چہرے کو دیکھ کے مصر کی عورتیں اپنی انگلیاں کاٹیں، شریعت میں اسے یوسف کہتے ہیں۔ اور جس کی انگلی کو دیکھ کے، دنیا والوں، جس کی انگلی کو دیکھ کے چاند 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو جائے، شریعت میں اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں۔ جس کی انگلی کو دیکھ کے چاند 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو جائے، شریعت میں اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں۔ دنیا والوں، جس کا ادراک فقط سورہ آراف کرے، جس کا ادراک فقط سورہ آراف کرے، بادشاہ کی محمد میں ایک خمسہ مجالس ہوں، بلکہ جتنی بھی زیادہ وقت ہو بادشاہ محمد کی شان بیان کرنے میں، تو بادشاہ محمد کی اتنی شان ہے، اتنی شان ہے، اتنی شان ہے کہ ہمارے ذہن اتنی سوچ ہی نہیں سکتے کہ بادشاہ محمد کی اتنی شان ہے۔ دنیا والوں، بادشاہ محمد کی اتنی شان ہے کہ لفظ شان بھی بہت چھوٹا ہے۔ میں بادشاہ محمد کی شان بیان نہیں کر سکتا، پر اس چینل کے توسل سے 4 جملے آپ تک پیش کرنا چاہتا ہوں، اور پھر جتنا وقت مجھے دیا گیا ہے میرے چینل کے توسل سے، اس وقت میں ہی آج کا موضوع تمام کرنا ہے۔ عرض کی ہے، جس کا ادراک فقط سورہ آراف کرے، دنیا والوں، جس کا ادراک فقط سورہ آراف کرے، جو جہالت بھرے ماحول کو شفاف کرے، اس محمد کی فضیلت کوئی کیا لکھ پائے، جس کی نالین مبارک کو علی صاف کرے۔ اس محمد کی فضیلت کوئی کیا لکھ پائے، جس کی نالین مبارک کو علی صاف کرے، جس کی نالین مبارک کو علی صاف کرے۔ عرض کی ہے، جمال نقش کوہ طور کا سایہ نہیں ہوتا۔ دنیا والوں، جمال نقش کوہ طور کا سایہ نہیں ہوتا۔ میرے بادشاہ محمد اس عزت والے بادشاہ کو کہتے ہیں کہ جس کا سایہ نہ ہو۔ جمال نقش کوہ طور کا سایہ نہیں ہوتا۔ بادشاہ محمد مدینے کی گلیوں میں چلتے تھے، لوگ کہتے تھے بادشاہ محمد آپ کا سایہ نہیں ہے۔ بادشاہ محمد اس عزت والے بادشاہ کو کہتے ہیں کہ جس کے اوپر آسمان سایہ بنا کے چلتا تھا، جس کے اوپر بادل سایہ بنا کے چلتے تھے۔ میں کہہ رہا ہوں، جمال نقش کوہ طور کا سایہ نہیں ہوتا، جبین عرش پہ مذکور کا سایہ نہیں ہوتا۔ بھلا کیسے کہاں سایہ ملے جس میں محمد کا؟ محمد نور ہے اور نور کا سایہ نہیں ہوتا۔ محمد نور ہے اور نور کا سایہ نہیں ہوتا۔ اور عرض کی ہے، مایوس و گنہگار زمانے کو بتا دو۔ دنیا والوں، مایوس و گنہگار زمانے کو بتا دو، بخشش کے تصور سے بنا جسم محمد، اور اسیاں کی معافی کا یہ آسان عمل ہے۔ تم شام و سحر چوما کرو اسم محمد، تم شام و سحر چوما کرو اسم محمد۔ اور عرض کی ہے کہ ہمارے نزدیک حمد وہ ہے کہ جس کے پیکر میں ہو محمد۔ دنیا والوں، میری اتنی طاقت، بساط، جرأت، توفیق نہیں کہ میں اس بادشاہ محمد کی شان بیان کروں کہ جس کی عزت میں خود علی بادشاہ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، پر بادشاہ محمد کی شان میں کچھ الفاظ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اگر ہم اس خدا کی ذات بھی بیان کریں نا، تو ہم اس کی حمد میں بھی بادشاہ محمد کا تذکرہ کرتے ہیں۔ اگر ہم محمد مصطفیٰ کی نعت بیان کریں تو ہم بادشاہ محمد کا تذکرہ کرتے ہیں، اور اگر ہم علی بادشاہ کا تذکرہ کریں تو ہم بادشاہ محمد کا تذکرہ ضروری سمجھتے ہیں، کیونکہ بادشاہ محمد علی بادشاہ کے بھی مالک ہیں۔ اور میں کہہ رہا ہوں، ہمارے نزدیک حمد وہ ہے کہ جس کے پیکر میں ہو محمد۔ ہمارے نزدیک حمد وہ ہے کہ جس کے پیکر میں ہو محمد۔ لکھو محمد، کہوں محمد، پڑھوں محمد، سنو محمد، اور وہ اس کا ذاکر، یہ اس کا ذاکر۔ یہی ہے بس حمد کی حقیقت، فلک پہ قرآن ہی وہی ہے، زمین پہ کہتا ہے جو محمد۔ فلک پہ قرآن ہی وہی ہے، زمین پہ کہتا ہے جو محمد۔
اور عرض کی ہے وقت گر وقت کے مالک کی وکالت کرتا۔ سب سے پہلے میں محمد بادشاہ کے دشمنوں پہ لعنت کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ جو محمد بادشاہ کا دشمن ہو یا محمد بادشاہ کی بیٹی کا دشمن ہو، شریعت میں توحید میں اس کے لیے کوئی جگہ نہیں، توحید اسے کافر قرار دیتی ہے۔ تو میں کہہ رہا ہوں وقت گر وقت کے مالک کی وکالت کرتا، ہر گناہگار ہی محسوس خجالت کرتا۔ دنیا والوں تم نے ہذیان کے مجرم کو سزا دی ہوتی، حشر تک کوئی نہ توہین رسالت کرتا۔ آج بھی جو توہین رسالت کرتے ہیں ہم ان پہ لعنت کرتے ہیں، ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں۔ جو محمد بادشاہ کا ساتھی ہے ہم اس کے ساتھ ہیں، جو محمد بادشاہ کا دشمن ہے اس کا قتل واجب ہے۔ عرض کی ہے پہچان ہے چمن کی زمانے میں پھول سے، دنیا والوں پہچان ہے چمن کی زمانے میں پھول سے، پہچان ہے چمن کی زمانے میں پھول سے، آئین پر وقار ہے اوجے اصول سے، اور دنیا والوں قرآن میں اطاعت یزدان دوستو مشروط ہے اطاعت ذات رسول سے، مشروط ہے اطاعت ذات رسول سے، مشروط ہے اطاعت ذات رسول سے۔ اور بادشاہ محمد کی بارگاہ میں چند الفاظ پیش کرنا چاہتا ہوں، اور ہمارے چینل کے توسل سے جو ٹائمنگ تھی وہ بھی بالکل مختصر ہے، اور انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام، یہ سب سے پہلا پروگرام تھا حمد خدا، دوسرا پروگرام تھا شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور تیسرا ہے جناب علی المرتضی۔ تو تیسرا پروگرام بڑا طویل انشاءاللہ کریں گے، اور اس کی ٹائمنگ بھی بڑی طویل ہوگی، کیونکہ تذکرہ جو علی بادشاہ کا ہے تو بڑا طویل تذکرہ ہوگا، تو آپ سنیے گا ضرور انشاءاللہ۔ 14 فروری نائٹ 7 PM پاکستان ٹائم۔ تو محمد مصطفیٰ کا تذکرہ شروع کرتے ہیں۔ عرض کی ہے سماعتوں کا سماج لفظ خدا سے ہی پہروبر نہ ہوتا، حیات خیمہ نجات منزل کوئی بھی سچ معتبر نہ ہوتا۔ اگر دنیا میں دنیا والوں بادشاہ محمد نہ ہوتے تو کیا کیا نہ ہوتا۔ عرض کی ہے سماعتوں کا سماج لفظ خدا سے ہی پہروبر نہ ہوتا، حیات خیمہ نجات منزل کوئی بھی سچ معتبر نہ ہوتا، کسی کے دانتوں کی پھل جڑی سے مہک نہ اٹھتی کمر نہ ہوتا، ستم سفینے کے راکبوں کو کسی بھی طاقت کا ڈر نہ ہوتا، کسی کی چاہت نہ پیش ہوتی نہ زیر کوئی زبر نہ ہوتا، نہ بخت ہوتا نہ تخت ہوتا کہیں کوئی تاجور نہ ہوتا، لجاجتوں کے شرف نہ ہوتے لجاجتوں کے شرف نہ ہوتے، زور زار اور زر نہ ہوتا، نہ ہاتھ اٹھتے نہ بات بنتی نہ ہاتھ اٹھتے نہ بات بنتی، دعا نہ ہوتی اثر نہ ہوتا، زمین عرش برین امکان شجاعت پہروبر نہ ہوتا، اگر ملنگوں کی آگہی میں کوئی ولایت نگر نہ ہوتا۔ دنیا والوں اگر ملنگوں کی آگہی میں کوئی ولایت نگر نہ ہوتا، زمین عرش برین امکان شجاعت پہروبر نہ ہوتا، کہیں ارم کی دکان نہ ہوتی یہ بادلوں کا سفر نہ ہوتا، امیر تک دسترس نہ ہوتی غریب کا چارہ نہ ہوتا، امیر تک دسترس نہ ہوتی غریب کا چارہ نہ ہوتا، حسین زلفوں کے خم نہ ہوتے نفوذ شام و سحر نہ ہوتا۔ اگر میرے بادشاہ محمد نہ ہوتے تو کیا کیا نہ ہوتا۔ میں کہہ رہا ہوں نفیس امیر تک دسترس نہ ہوتی غریب کا چارہ گر نہ ہوتا، حسین زلفوں کے غم نہ ہوتے نفوذ شام و سحر نہ ہوتا، اگر ولا کے شجر نہ ہوتے تو پھر عزا کے شمر نہ ہوتا، عزا کا ثمر نہ ہوتا، سخی کی ماں گر کرم نہ کرتی سخی کی ماں گر کرم نہ کرتی، زمین پہ بے گھر کا گھر نہ ہوتا، سخی کی ماں گر کرم نہ کرتی زمین پہ بے گھر کا گھر نہ ہوتا، نہ گھر کی دیوار مسکراتی تو در کی خاطر ہی در نہ ہوتا، نہ گھر کی دیوار مسکراتی تو در کی خاطر ہی در نہ ہوتا، بشیر کی آرزو نہ ہوتی زمین پہ کوئی بشر نہ ہوتا، بظاہراً بے بدن کرشمہ ادھر نہ ہوتا ادھر نہ ہوتا، بظاہراً بے بدن کرشمہ۔ اگر میرے بادشاہ محمد نہ ہوتے تو کیا کیا نہ ہوتا، بظاہراً بے بدن کرشمہ ادھر نہ ہوتا ادھر نہ ہوتا، خدا کی مخلوق میں کوئی بھی خدا سے ہی باخبر نہ ہوتا، خدا کی مخلوق میں کوئی بھی خدا سے ہی باخبر نہ ہوتا،
किसी को उसकी खबर न होती, किसी का सजदे में सर न होता, किसी को उसकी खबर न होती, किसी का सजदे में सर न होता। जिस बात के लिए मैंने ये बात शुरू की वो बात आप तक देना चाहता हूँ। और या अली मैं कह रहा हूँ, बशीर की आरज़ू न होती, ज़मीन पे कोई बशर न होता, बज़ाहिरन बेबदन करिश्मा इधर न होता उधर न होता, खुदा की मखलूक में कोई भी खुदा से ही बाखबर न होता, किसी के उसकी खबर न होती, किसी का सजदे में सर न होता, किसी को उसकी खबर न होती, किसी का सजदे में सर न होता। दुनिया वालों, कौन है मेरा बादशाह मोहम्मद? किसी को उसकी खबर न होती, किसी का सजदे में सर न होता। कसम खुदा की ये कुछ न होता मेरा मोहम्मद अगर न होता, कसम खुदा की ये कुछ न होता मेरा मोहम्मद अगर न होता, मेरा मोहम्मद अगर न होता। इल्तमास दुआ, ऐ रब्बे दो जहां पंजतन पाक का सदका, इस कौम का दामन गमे शबीर से भर दे, बच्चों को अता कर अली असगर का तबस्सुम, बूढ़ों को हबीब इब्ने मज़ाहिर की नजर दे, कम सिन को मिले वलवला ओन मोहम्मद, हर एक जवान को अली अकबर का जिगर दे, माओं को सिखा सानी ये ज़हरा का सलीका, बहनों को सकीना की दुआओं का असर दे। या रब तुझे बीमारी आबिद की कसम है, बीमार की रातों को शिफा याब शहर दे, मुफलिस पे जरो माल जवाहिर की हो बारिश, मकरूज का हर कर्ज अदा गैब से कर दे। और मेरे मालिक पाबंद रसन ज़ैनब कलसूम का सदका, बेजुर्म असीरों को रिहाई की खबर दे, जो माएँ भी रोती हैं बयादे अली असगर, उन माओं की आगोश को औलाद से भर दे, जो हक के तरफदार हों वो हाथ अता कर। मेरे मालिक जो हक के तरफदार हों वो हाथ अता कर, जो मजलिस शब्बीर की खातिर हो वो घर दे, किस्मत को फकत खा के शिफा बख्श दे मौला। मेरे मालिक किस्मत को फकत खा के शिफा बख्श दे मौला। मैं ये नहीं कहता मुझे लालो जर दे, आंखों को दिखा रोज़े मजलूम का मंजर, कदमों को नजफ तक भी कभी इज़्ने सफर दे, जो चादरे ज़ैनब की अज़ादार है मौला। महफूज रहें ऐसी ख़वातीन के पर्दे, महफूज रहें ऐसी ख़वातीन के पर्दे, गम कोई न दे हमको सिवाए गम शबीर। मेरे मालिक गम कोई न दे हमको सिवाए गम शबीर, शबीर का गम बांट रहा है तो इधर दे, मंजूर है ख्वाबों में ही आका की जियारत, परवाज की ख्वाहिश है न जिब्रील के पर्दे, जिस दर के सवाली हैं फरिश्ते भी बशर भी, जिस दर के सवाली हैं फरिश्ते भी बशर भी, आवारे मंजिल हूँ मुझे भी वही दर दे। और मेरे मालिक तेरी बारगाह में हाथ फैला के तेरा नौकर, तेरा सबसे छोटा नौकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सबसे छोटा जाकिर अर्ज करने लगा, जो दीन के काम आए वो औलाद अता कर, जो कट के भी ऊंचा ही नजर आए वही सर दे। और मेरे मालिक खैरात दरे शाह नजफ चाहिए मुझको, खैरात दरे शाह नजफ चाहिए मुझको, सुलेमान व अबू ज़र की तरह कोई हुनर दे। और मेरे मालिक हमारी पहली और आखिरी दुआ, कब तक रहूं दुनिया में यतीमों की तरह मैं, वारिस मेरा पर्दे में है ज़ाहिर उसे कर दे। और मैं कह रहा हूँ सर पे हो सदा परचम अब्बास का साया, मोहसिन की दुआ खत्म है अब इसको असर दे, हम सब की दुआ खत्म है अब इसको असर दे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद।